बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 अप्रैल बरोज़ पीर। आज वही हुआ जिसका खदशा था, जिसका डर था, जिसका खौफ था, बिल आखिर वही हुआ। आज सारा दिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम केसेस की समाअत होती रही। हम तो केसेस की समाअत कवर करते में लगे रहे और इधर एक अहम मुलाकात हुई। मुलाकात का एलामिया भी जारी किया गया और सलामिया से अहम खबरें बाहर आई, जिस पर सवालात उठ रहे हैं, जिस पर क्वेश्चन मार्क लग रहे हैं कि ये क्या हो गया है। इस पर बात करेंगे। फिर इसके बीच में एक और अहम मुलाकात का इंकशाफ हुआ है। हम पिछले कई दिनों से तवत्तर के साथ अपने वीलॉग में इस बात का जिक्र करते आ रहे हैं कि ये जो मुलाकातें हो रही है ये दरवाजे बंद नहीं हुए। और ये मुलाकात कब हुई, किससे हुई, कहाँ हुई और ये मुलाकात का मकसद क्या था, मुद्दा क्या था, इस पर बात करेंगे। बहुत अहम खबरें आपसे शेयर करेंगे। मुझे ज्वाइन करेंगे सोहेल रशीद साहब। हम उनसे पूछेंगे, ये तमाम मामलात उनके सामने रखेंगे और उनसे पूछेंगे कि हम तो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की केसेस जो है कवर करते हुए लगे रहे, फिर 9 मई के मुकदमात कवर करते हुए लगे रहे। लेकिन यहाँ पर एक ऐसी मुलाकात हुई है बैनुल अक़वामी अदारे की और जिससे बड़े अहम सवालात उठाए हैं, जिससे बड़े अहम नुकात उठाए हैं और ये पाकिस्तान के लिए और हमारे लिए एक बड़ी तशवीश की बात है। इस पर अहम सवालात उठे। सोहेल साहब क्या कहेंगे? आज IMF के डेलीगेशन ने मुलाकात की है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन से और फिर बड़े एलामिया जारी हुआ मुश्तरका तौर पर और पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ पर सवाल उठाए गए। ये वही निज़ाम इंसाफ है 26वीं आईनी तरमीम आने के बाद जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं और साबिक़ वज़ीर पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, इमरान खान साहब हमेशा बात करते रहे, रूल ऑफ लॉ की बात करते रहते हैं, इंसाफ की बात करते रहते हैं। पाकिस्तान की आईनी और कानूनी माहिरीन इंसाफ की बात करते हैं, रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं, सिविल सोसाइटी के नुमाइंदे इसकी बात करते हैं। लेकिन आज वो जो खदशात जिनका वो इजहार करते आ रहे थे, आज एक बैनुल अक़वामी अदालत ने इस पर मोहर तस्दीक साबित की है और वो भी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट को बुलाकर, जिसमें बलूचिस्तान बार के भी प्रेसिडेंट शामिल थे मेरे ख्याल में और सिंध बार के भी। क्या मामला हुआ जी सोहेल साहब? राय साहब, बजाय इसकी कि हम कोई स्पेकुलेट करें, हम जो एलामिया जारी हुआ है उस पर रहते हैं जी। और वो एलामिया जो है ना वो सब कुछ कह रहा है, बड़ा साफ साफ कह रहा है, खुलकर कह रहा है। और सबसे पहले तो आपको पता है जिस दिन चीफ जस्टिस पाकिस्तान से भी मुलाकात की थी, मैंने कुछ टॉक शोज़ में भी, व्लॉग्स में भी, हर जगह मैंने एक चीज़ नोट की थी कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान इस तरह में कि भाई बाहर से आके कोई इदारा क्यों हमें मेरे जस्टिस सिस्टम को क्वेश्चन कर रहा है, गवर्नेंस के मसाइल हमारे गले में डाले जा रहे हैं। अब वो चीज़ आगे बढ़ चुकी है जी। पिछली बार एक वफ्द आया IMF का मिशन, वो सुप्रीम कोर्ट आगे चीफ जस्टिस से मिला, वापस बाहर से मिला। इस बार भी उन्होंने कहा जी कि मिले और बात सिर्फ मुलाकात तक नहीं है, अब वो सवालनामा देकर गए जी कि इस सवाल के हमें जवाब दें। ठीक है, लेकिन पहले आप जरा ये देखें ना तशवीश का इज़हार, और ये एलामिया अभी मतलब हमारी तरफ से आ रहा है, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की तरफ से आ रहा है, मतलब पाकिस्तान ये एलामिया में भी तशवीश का इज़हार है ना, का इज़हार कह रहे हैं जी कि उसमें मैं बता देता हूँ जी। पहले कहते हैं जी 1.5 घंटा ये मुलाकात जारी रही। सदर सुप्रीम कोर्ट बार मियाँ रऊफ़ अता के साथ जो है ना ये मुलाकात थी। साथ उनमें जो है ना 2 नुमाइंदगान जो है ना सिंध और बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार के भी जो है ना मीर अताउल्लाह लांगो और बैरिस्टर सरफराज मैतलो भी मौजूद थे। 1.5 घंटे की मुलाकात में वो कहते हैं जी कि हमने जो बुनियादी खदशात का देखा कि उनमें क्या चीज़ शामिल है। तो बुनियादी खदशा एक मालूम ये होता है, ये अल्फाज है एलामिया के, हमारे नहीं है, कि मालूम ये होता है कि उनका एक बुनियादी खदशा पाकिस्तान में अदलिया की कारकर्दगी है, इस्तेदाद कार रहा है, कैपेसिटी है कि वो जो काम कर रहे हैं वो ठीक से हो रहा है या नहीं, वो ठीक नहीं काम कर पा रहे। और उसकी वजह से हो क्या रहा है जी, मुख्तलिफ जो मुआहदे होते हैं, मुख्तलिफ कंपनीज जो एग्रीमेंट्स करती हैं, जो इन्वेस्टर कंपनीज होती हैं जो यहाँ पर प्रोजेक्ट्स करती हैं, उनके और फिर जायदाद की जो हकूक़ हैं, इन दोनों मसाइल की वजह से जो फ़ॉरेन इन्वेस्टर है वो हिचकिचाहट का शिकार होता है। और ये सारे मामला जो हैं ये कहीं ना कहीं अदलिया से जुड़े हैं कि अगर अदलिया स्ट्रॉन्ग इंडिपेंडेंट मौजूद हो तो वो इन चीज़ों को प्रोटेक्ट करती है, लोगों के इन राइट्स को तहफ़्फ़ुज़ देती है। ठीक है, अगर उनको गवर्नमेंट भी मायदे पूरी ना कर रही हो तो अदलिया कहती है कि नहीं आपने इस कंपनी से मायदा किया था, तो वो इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही, वो इन्वेस्टर्स की राह में रुकावट हैं ये चीज़ें। तो इसलिए एलामिया ये कहता है कि IMF का ये खदशा है और ये अदलिया से जुड़ा हुआ है। ताहम सदर सुप्रीम कोर्ट बार मियाँ रऊफ़ अता ने एलामिया के मुताबिक उन्हें यह बताया कि हमने अब 26वीं तरमीम पास कर ली हुई है। उसके बाद एक आइनी बेंच है जो पेचीदा नौयत के सियासी केसेस और आइनी मुकदमात सुलझा रहा है, निपटा रहा है, ताकि जो दीगर केसेस हैं वो आम अदालतों में चल सकें। अब इसके साथ उन्होंने ये कहा है जी कि चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी भी बड़ी
کوششیں کر رہے ہیں. کوششیں ای کر فائلنگ رہے ہیں. کا سسٹم انہوں نے وضع کیا ہے تاکہ الیکٹرانکلی کیسز فائل ہو سکیں, پھر ان کو جلد سماعت کے لیے مقرر کیا جا سکے تاکہ فیصلے جلد ہوں. چیف جسٹس بھی کوششیں کر رہے ہیں, پھر قانون سازی کے ذریعے بھی کوششیں کی جا رہی ہیں. یہ بھی اس اعلامیے میں کہا گیا ہے. تاہم آخری پیراگراف یہ کہتا ہے جی کہ آخر میں دونوں فریقین میں یہ اہم جملے ہیں, یہ سنیے گا. دونوں فریقین آخر میں اس چیز پر ایگری ہوئے کہ سیاسی استحکام ان مسائل سے نجات دلا سکتا ہے. سیاسی و اقتصادی استحکام, ٹھیک ہے, اور بہتر طرز حکومت یعنی گڈ گورننس, یہ 2-3 چیزیں ہیں جو اس موجودہ مسائل کا حل ہو سکتی ہیں. اپریسیشن نہیں ہے کہ اس وقت گورننس بڑی اعلیٰ ہے, وہ کہتے ہیں بہتر گورننس ہوگی تو یہ بہتر ہوگا. یہ اپریسیشن نہیں ہے کہ آپ یہاں پر استحکام ہے, وہ کہتے ہیں سیاسی استحکام آئے گا تو بہتری ہوگی. یہ بھی اپریسیشن نہیں ہے اعلامیے میں جو سپریم کورٹ بار کا ہے. یہ بھی اپریسیشن نہیں ہے اس اعلامیے کے مطابق IMF کی جانب سے کہ آپ کا اقتصادی طور پہ استحکام ہے. ٹھیک ہے, یہ تینوں پوائنٹس مسنگ ہے. اور پھر انہوں نے سوال نامہ دیا ہے. اب اس سوال نامے کا جواب جو ہے وہ دیا جائے گا. اور لیکن جو بات آپ نے کی نا سہیل صاحب, معاشی استحکام کی, گڈ گورننس کی, اس سب کی جو ماں ہے نا وہ سیاسی استحکام ہے نا. اگر آپ کے ملک کے اندر سیاسی عدم استحکام ہوگا تو معاشی عدم استحکام ہوگا. معاشی استحکام کیسے آئے گا؟ سیاسی عدم استحکام ہوتا ہے آپ کے ملک میں کوئی انویسٹر نہیں آئے گا, آپ کے ملک میں سرمایہ کار نہیں آئیں گے, آپ کے ملک میں بڑی بڑی کمپنیاں نہیں آئیں گی. یہ ساری چیزیں جڑی ہوئی ہیں سیاسی استحکام کے ساتھ. اور پاکستان میں پچھلے 3 سال سے جو سیاسی ایک انسٹیبلٹی ہے جسے کہتے ہیں عدم استحکام جسے کہتے ہیں, وہ دنیا سے تو پوشیدہ نہیں ہے نا. ہم بھلے ایک شتر مرغ کی طرح سر دبا کے کہیں نہیں جی ملک میں اب جو ہے دودھ اور شہد کی نہریں بہہ رہی ہیں, ملک میں سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے, یہ نہیں ہے. ہمارے ایک طرف تو میں حیران تو اس بات پر ہوں کہ ایک طرف تو ہمارے پرائم منسٹر پاکستان یہ کہتے ہیں جی کہ ہم ملک میں جو ہے وہ مہنگائی ختم ہو گئی ہے, معاشی استحکام آ گیا ہے. اور ہمارے فائنانس منسٹر کل بیٹھ کر انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی, BBC کو انٹرویو دیا انہوں نے. اس انٹرویو میں اس بات کا انہوں نے آپ کہیں کہ کہہ سکتے ہیں کہ اعتراف کیا اس بات کا کہ ہم جس استحکام کی بات کر رہے ہیں اس کا عام عوام کو فائدہ نہیں پہنچ رہا. تو پھر یہ کیسے ہے؟ تو پھر ہمارے وزیر اعظم جو بات کر رہے ہیں کہ ہم ملک میں ہم لے کر آئیں گے جناب سرمایہ لے کر آئیں گے, آپ کا IMF جو آپ کو قرض دیتا ہے وہ یہاں پر سوال اٹھا رہا ہے, آپ کے نظام پر سوال اٹھا رہا ہے. ہمارے سپریم کورٹ جو بار کے پریزیڈنٹ ہیں, اب دیکھیں IMF کو آپ کے نچلی عدالتوں پر تفصیلات ہے. تو ہمارے صاحب میں ایک بات تو بتا دوں, یہ کسی کے لیے بھی خوش ہونے کی بات ہے. میں یہی کہہ رہا ہوں نا, اپوزیشن کے لیے یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے. کو اس سطح پر لانے میں ساروں کا کردار ہے. ساروں نے اپنے اپنے دور میں اس میں حصہ ڈالا ہے. سارے ایک دوسرے کی لیگ پولنگ میں لگے رہے. اور آج دنیا میں کسی ملک میں نہیں ہوتا کہ جوڈیشری پہ جناب آ کے سوالات باہر سے کوئی اٹھا رہا ہو, یار کاما نہیں یار, ہمیں رہنے دیں یار. مطلب یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ اس کو روکنا سیاسی بڑے کون ہوتے ہیں جو اس سچویشن سے قوم کو روکے. آج ان خبروں سے, ان ولاگ سے قوم میں اضطراب جائے گا یار کہ کیا ہو رہا ہے یار. کوئی تسلی تو دیں انہیں یار, کوئی تو حوصلہ افزا ہو. قرض لے کر خوشی مناتے ہیں آپ لوگ کہ جی IMF نے ایک قرض اور جاری کر دیا, ساتھ جو وہ کر رہے ہیں یار اس کا بھی تو کچھ سوچے نہیں. دنیا کی اب دنیا کی ہسٹری اٹھا کر دیکھے, تاریخ اٹھا کر دیکھے, افریقن جو 3rd ورلڈ کنٹری ہیں انتہائی ہم سے بھی پسماندہ ترین, وہاں پر بھی جا کر IMF اس طرح جوڈیشری سے سوال نہیں کرتی جو ہمارے ہاں یہ سلسلہ ہوا. جب IMF پاکستان آئی تھی تو ایک ملاقات انہوں نے چیف جسٹس پاکستان سے بھی کی تھی, اور چیف جسٹس پاکستان نے بڑی پریشانی کا اظہار کیا, حیرانگی کا اظہار کیا کہ جو میں ظاہر جو آپ کا نظام انصاف ہے اس کے سرخیل تو اس وقت جیسے یہی آفریدی صاحب ہے, وہی اس کو چلا رہے ہیں نظام کو, اور ان سے آ کر اس طرح کا سوالات کرنا, ان کے سامنے رکھنا. اور پھر ایک یہ دوسری ملاقات ہے IMF کی وفد کی سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ سے. اس سے پہلے بھی ملاقات ہوئی, وہ ایک نجی ہوٹل میں ملاقات ہوئی تھی یہاں پر, اور جو آج ملاقات ہوئی ہے اس میں یہ جو اعلامیہ جاری کیا گیا یہ ہماری طرف سے ہوا. ہم نے اظہار کیا اس اعلامیہ میں, دیکھیں جو سہیل رشید صاحب نے جو پڑھا ہے یہ ہم اظہار کر رہے ہیں کہ IMF یہ خدشات کا اظہار کر رہا ہے, یہ ہم نے لکھا ہے. تو یہ ہمارے لیے بڑا ہی لمحہ فکریہ ہے. سہیل رشید صاحب نے درست بات کیا کہ ہم اس کو آگے کی طرف لے کر جائیں.
تو ناظرین اگلی خبر کی طرف آتے ہیں کہ ہم تواتر کے ساتھ یہ پچھلے کئی وی-لاگ میں ہم کہتے آ رہے ہیں کہ جو سیاستدان ہوتا ہے وہ مذاکرات کے دروازے کبھی بند نہیں کرتا، اس کے مذاکرات کے دروازے ہمیشہ کھلے رہتے ہیں۔ پہلے یہاں پر ایک نومبر میں ایک وفد آیا تھا، پھر اس کے بعد ابھی ریسنٹلی ایک وفد آیا تھا جس میں چودھری تنویر صاحب جو بزنس مین ہے امریکہ میں، پاکستانی کمیونٹی کے بڑے سٹرانگ ایک آواز ہے، بڑی مضبوط آواز ہے، اور وہ ڈائس پورا کے وہاں پر اس کی نمائندگی بھی کرتے ہیں۔ اور ابھی جو وفد آیا ہوا ہے اس وفد میں بھی وہ سینیٹر کا وفد ہے، لیکن وہ اس میں موجود ہیں، اس وفد کے ساتھ موجود نہیں ہے، لیکن یہاں پر جو لیزان ہے وہ وہی کر رہے ہیں۔ یہ ایک جیو کے رپورٹر ہیں مرتضیٰ شاہ، یہ انہوں نے رپورٹ کی، ایک جو یو کے میں ہوتے ہیں، انہوں نے رپورٹ کی، یہ خبر میں خبر پڑھتا ہوں، سہیل رشید صاحب سے پر انالیسس لیں گے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان سے جیل میں امریکی پاکستانی شخص کی ملاقات کا انکشاف ہوا ہے جی۔ ملاقات کے دوران عمران خان نے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مفاہمت کی ضرورت کو سمجھا اور معاملات کے حل کے لیے تقریباً حامی ظاہر کی، یہ انہوں نے رپورٹ کیا ہے۔ سابق وزیر اعظم اور جیل میں بند چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین، یہ بانی پی ٹی آئی لکھا ہوا ہے انہوں نے، عمران خان نے گزشتہ سال نومبر میں ایک ایسے شخص سے طویل بات چیت کی تھی جو آپ اعلیٰ حکام کے ساتھ حالیہ عام بات چیت میں اس کا حصہ ہے، جو اب وفد ہے اس میں، اور جو اس سے پہلے 1 یا 1.5 ماہ قبل جو وفد آیا تھا یہ اس کی بات کر رہے ہیں۔ وہ اس کا ایک سرخیل تھے اس ڈیلیگیشن کے، وہ پہلی دفعہ آئے تھے اس نومبر میں، یہ جو ذکر چل رہا ہے۔ یہ بتایا گیا کہ یہ مذاکرات عمران خان کی رہائی اور پاکستان تحریک انصاف اور طاقتور حکام کے درمیان تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے ممکنہ طریقے تلاش کرنے کے بارے میں ہے۔ انتہائی موقظ ہے، انہوں نے کہا کہ اس نمائندوں کو بتایا کہ امریکی پاکستانیوں کے ایک گروپ کے گزشتہ مارچ یعنی جو ابھی گزر گیا ہے کہ تیسرے ہفتے میں عمران خان کے ساتھ مذاکرات سے بہت پہلے اڈیالہ جیل میں عمران خان اور ایک ایسے شخص کے درمیان بات چیت کی گئی، بات چیت کے کئی سیشن، ایک دفعہ نہیں گئے وہ عمران خان صاحب سے ملنے کے لیے، یہ رپورٹ کرتے ہیں کہ وہاں پر کئی سیشن ہوئے۔ مجھے یاد پڑتا ہے چند روز قبل بھی آپ میرے ساتھ اسی طرح ولاگ میں بیٹھے سہیل وڑائچ کے کالم سے یہی خبر پڑھ رہے تھے۔ نہیں یہ نہیں پڑھ رہا تھا، آج اسی پہ کی ماری ہوئی ہے اور کیا ہے۔ سہیل وڑائچ صاحب نے خبر مارچ کے حوالے سے کی تھی، یہ جو ہے نا یہ اس شخص کی بات کر رہے ہیں، ایک شخص کی، وہ اکیلا آیا تھا۔ یہ آگے چل کر لکھتا ہے کہ یہ شخص پاکستان کی جو طاقتور حلقے ہیں ان کے بھی نزدیک ہے اور عمران خان صاحب کے بھی نزدیک ہے، اور عمران خان صاحب کے جو شوکت خانم ہاسپٹل ہے اس کو یہ بہت ہمیشہ ڈونیٹ کرتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ انہوں نے اس بات کا اظہار کیا تھا پاکستان کے طاقتور حلقوں سے کہ یہ جو ملک میں ایجانی کفیت ہے، اگر آپ کہیں تو میں کردار ادا کروں، رول ادا کروں، اس حوالے سے انہوں نے لکھا ہے یہ انہوں نے۔ اور ابھی جو آیا ہے اور یہ لکھا ہے کہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کرنے والے امریکی پاکستانی افراد 2 دہائیوں سے عمران خان کے ذاتی دوست اور انہیں احتیاط دیتے رہے، جب عمران خان وزیر اعظم تھے تب بھی ملاقات کے لیے آتے رہے، اور امریکہ سے پاکستان آنے والے وفد کو جوڑنے میں بھی انہوں نے اہم کردار ادا کیا ہے، اور اس ملاقات کا مثبت نتیجہ نکلے گا، اللہ کرے۔ یہ سہیل صاحب کیا کہہ رہے ہیں آپ اس پر؟ خبر ہے اب ان کی، ظاہر ہے خبر کی بنیاد کوئی ایسا سورس ہوگا جس کے اوپر یہ چھپی ہے، اور یہ پہلی بات تو نہیں ہے، اس کی تردید کہیں سے بھی نہیں آئی، کہیں سے نا، جنہوں نے ذکر کیا اس خبر میں پہلے بھی سہیل وڑائچ صاحب نے ذکر کیا تھا کہ ڈی جی آئی کی طرف سے یا ان کا مرتضیٰ شاہ کر رہے ہیں، بلکہ یہ لوگ کر رہے ہیں، تو سارا بھائی صاحب بھی کر رہے ہیں، تو تردید کہیں سے نہیں آئی، ہاں تردید کہیں سے نہیں آئی، پی ٹی آئی والوں نے بھی نہیں کی، پی ٹی آئی والوں کو تو اور ہی فرصت نہیں ہے۔ اچھا یہ بتائیں مجھے جی سہیل صاحب، والوں کو پتہ بھی نہیں ہونا۔ اچھا یہ بتائیں مجھے یار، 2 خبریں جو اس پر ان سے آپ کا انالیسس لینا چاہتا ہوں میں۔ ایک تو جو کوئی بھی سیاسی پارٹی ہو نا، کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہو، اس کی اٹھان سیاسی کارکنوں سے ہوتی ہے۔ میں آج جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں 9 مئی کے حوالے سے جو کیس لگے ہوئے تھے، یار میں حیران اس بات پر ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کا کوئی وکیل ہی پیش نہیں ہوا۔ میں نے یہ طیبہ راجہ صاحبہ سے پوچھا تھا، ہاں صبح جب باہر وہ گفتگو فرما رہی تھی، تو میں نے کہا زیادہ بہتر نہیں ہے کہ آپ کی پارٹی بھی ایک پارٹی نظر آنی چاہیے، اتنے بڑے کیسز ہیں آپ کے، 4 ماہ میں جناب فیصلوں کا وہ آرڈر ہے۔ کھوسا صاحب، لطیف کھوسا صاحب کو اگر کہا گیا تھا کہ جی وہ سارے ان کیسز میں آئیں گے، تو وہ جب اندر کال ہو رہے تھے تو کوئی بھی نہیں تھا، تو سیم آرڈر ساروں میں کنٹینیو کیا ہے نا۔ جی ہے بالکل سیم آرڈر پوچھ رہے تھے، کوئی نہیں ہے جی سیم آرڈر، ٹھیک ہے۔ تو میں نے کہا کہ آپ کی قیادت کیا ہونی چاہیے، اس کا ایک امپیکٹ تو بہرحال تو آپ کو نہیں لگتا کہ ہونی چاہیے، آپ لوگ اکیلے یہاں گھوم پھر رہے ہیں، تو خیر انہوں نے تو ڈیفینڈ کیا ہے۔
उन्होंने कहा जी कि देखें हमारी क़यादत के ऊपर मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में पर्चे कटे हुए हैं, किसी बेचारे की कहीं डेट है, किसी की कहीं तारीख पड़ी है, वो हमसे यकजाती के लिए आए, पीछे अपने वारंट निकले होते हैं, तो उनको माफ़ी है, वो बेशक ना है। अच्छा, ये बात की है। और दूसरा, चलते चलते इस सवाल का जवाब मुझे दीजिए। सोहेल साहब, अमेरिकन एम्बेसी के थ्रू राउफ हसन साहब को ये कन्वे किया गया मैसेज के जो डिनर दिया गया यहाँ पर, उसमें बैरिस्टर गौहर और चेयरमैन ये किसी साहब ने दावा किया हुआ था, एक्स पर मैं देख रहा था। नहीं, सलमान राजा साहब से मेरी बात हुई थी ना। अच्छा। उन्होंने मुझे कहा कि मुझे नहीं बताया गया, मुझे तो बताया ही नहीं किसी ने। फिर मैंने कहा जी कि रऊफ हसन साहब की तरफ से ही, तो फिर ये खबर मिली कि रऊफ हसन साहब के हवाले से कि रऊफ हसन साहब अमेरिकन जो एम्बेसी है ना, वहाँ कोई उनका हुआ कि यार मुझे क्यों नहीं इनवाइट किया गया। उस वजह से उन्होंने उन दोनों साहब खबर किया है इनको इनवाइट किया गया था या नहीं किया? इनको इनवाइट किया गया था, लेकिन रऊफ हसन साहब ने किया गया था, गौहर साहब को और बैरिस्टर सलमान अकबर राजा साहब को, लेकिन आगे इनको इन्विटेशन पहुंचाया नहीं गया। आगे इनको इन्विटेशन पहुंचाया नहीं गया। अच्छा, तो उन्होंने इनविटेशन भेजने वालों ने रऊफ साहब के हवाले किया था, रऊफ साहब के थ्रू गया था ना। पता नहीं अब रऊफ साहब का मौकफ लिया बगैर ये खबर मेरा नहीं ख्याल करनी चाहिए। रऊफ साहब का मौकफ क्योंकि उनका नंबर तो बन जा रहा है थोड़ी है, ऐसे थोड़ी इनविटेशन आते हैं कि रऊफ साहब को एम्बेसी वाले देंगे, फलां को दे देना, उनका एक अपना तरीका कार है। लेकिन इस पर शायद असलम साहब ने खबर की थी कि उन्होंने कहा था कि मैंने पूछा था तो बताया गया था जी कि हमने बहुत पहले ये तय कर लिया था कि इस तरह का कोई वफ्द आएगा, तो अगर हमें इन्विटेशन दी गई तो हम उससे मिलेंगे नहीं, क्योंकि एक तासर जाएगा जी कि हम इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से मरे जा रहे हैं, अलकान होते जा रहे हैं। लेकिन मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है सोहेल साहब कि अगर इन्विटेशन दिया गया था तो उन्हें जाना चाहिए था और वहाँ जाकर वो तमाम मामलात उनके सामने रखने चाहिए थे, उनसे गुफ्तगू करनी चाहिए थी, बातचीत करनी चाहिए थी कि ये हो रहा है, या डेमोक्रेसी को लेकर बातचीत करनी, बुनियादी इंसानी हकूक़ के मामले को लेकर बातचीत करनी चाहिए थी, ये तमाम मामलात उनके सामने रखने चाहिए थे। ये उन पर डिपेंड करता था कि वो जहाँ बाख्तियार कुव्वतों से मुलाकात की उन्होंने, कि वो वहाँ बात करते या ना करते, ये उन पर डिपेंड करता था। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडरान हैं उन्हें इस पर ज़रूर जाना चाहिए था। सोहेल साहब, बस ये कोई खबर है और आपके पास? बस ठीक है। तो नाज़रीन, मुझे और सोहेल रशीद साहब को दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह जैसे ही कोई खबर आएगी तो हम इंशाअल्लाह फिर हाज़िर होंगे। तब तक हमें दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।